हेलो एवरीबॉडी। आज पोलिंग प्रोसेस के इलेक्शन प्रोसेस के ये 9वां नंबर लेक्चर है। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे वोटिंग का अमल कैसे निकात किया जाता है। तो सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं। वोटर जब पोलिंग स्टेशंस में दाखिल होता है तो उसका सबसे पहले सामना जो है पोलिंग अफसर के साथ होता है। पोलिंग अफसर उससे डिमांड करता है कि शनाख्ती कार्ड निकालो। जब वो शनाख्ती कार्ड निकाल करके उसको देता है तो वो अपने इंतखाबी पैरस में इस शनाख्ती कार्ड की मालूमात जो है वो टेली करता है। और ये याद रहे कि वोट का हक सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के कौमी शनाख्ती कार्ड ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड पर वो वोट का हक रखता है। इसके सिवा किसी भी फोटोकॉपी या पासपोर्ट पर वो वोट नहीं डाल सकता है। और वोटर जो है अपना शनाख्ती कार्ड पोलिंग अफसर को फराहम करेगा और इस वक्त पोलिंग अफसर जो है वोटर के दाएं हाथ के नाखून जोड़ पर अनमिट साई का निशान भी देखा गया। अगर उसके नाखून के जोड़ पर अनमिट साई का निशान ना हो तो इट मीन्स कि उसने वोट कास्ट नहीं किया है। अगर उसके नाखून के जोड़ पर अनमिट साई का निशान हो तो इट मीन्स कि उसने पहले ही वोट कास्ट किया है। जब पोलिंग अफसर उसकी शनाख्ती कार्ड पे मालूमात जो है वो अपने इंतखाबी पैरस में उसके साथ मुवाजना कर लेगा, नाम, वालिद का नाम या शोहर का नाम और शनाख्ती कार्ड नंबर, और उसकी फ़ोटो जो है उसके साथ मैच कर ले तो उसके बाद पोलिंग अफसर जो है उसका नाम और सिलसिला नंबर जो है बुलंद आवाज़ में पुकारेगा। जब वो पुकारेगा तो साथ में पोलिंग एजेंट्स जो बैठे होते हैं वो पोलिंग एजेंट जो है उसका नाम सुन करके अपने इंतखाबी पैरस में उससे टेली करके उसका नाम और सिलसिला नंबर इंतखाबी पैरस से काट लेगा। उसके बाद इंतखाबी पैरस में अंगूठे का निशान भी है, वहाँ पर निशान लगवाना है। अगर मेल वोटर हो तो मेल वोटर के दाएं हाथ का अंगूठा जो है वो वहाँ सब्त करेगा इंतखाबी पैरस में। अगर फीमेल वोटर है तो फीमेल वोटर जो है वो अपना दाएं हाथ का अंगूठा जो है उस इंतखाबी पैरस में सब्त करेगा। इसके बाद पोलिंग अफसर जो है वो अनमिट साई उठा करके वोटर्स के दाएं हाथ के अंगूठे के नाखून जोड़ पर जो है वो अनमिट साई का निशान लगाएगा। इसी तरह अगर वो जो है मिसाल अगर खुदा न खासा अगर वोटर के दाएं अंगूठे का दायां अंगूठा ना हो तो उसके साथ वाली उंगलियों में से किसी नाखून के जोड़ पर अनमिट साई का निशान लगाएंगे। अगर खुदा न खास्ता वोटर के दोनों हाथ ना हो तो कान के लो पर जो है वो इस अनमिट साई का निशान लगा करके और उसके बाद उसको असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर के पास भेजता है। असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर जो है वो बैलेट पेपर जारी करता है और इसके बाद असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर जो है उसके सेनाइसी के मुताबिक तमाम मालूमात अपने बैलेट पेपर के काउंटर फाइल पर दुरुस्त तरीके से फिल करेगा। इस पर मज़ीद मैं आऊँगा, प्रैक्टिकली तौर पर मैं आपको दिखाऊंगा कि काउंटर फाइल को किस तरह फिल करना है, उसको मज़ीद पढ़ेंगे। तो उस काउंटर फाइल को फिल करके और काउंटर फाइल पर भी वोटर के अंगूठे का निशान के लिए जगह है। अगर वही बात है अगर मेल है तो मेल जो है उसका बाएं हाथ का अंगूठा लगेगा काउंटर फाइल भी पर भी, अगर फीमेल है तो फीमेल के दाएं हाथ का अंगूठा काउंटर फाइल पर लगेगा। उसके बाद जो है असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर जो है वो यहाँ ऑफिशियल कोड मार्क जो है ये मोर उठाएगा और काउंटर फाइल के फ्रंट साइड पे ऑफिशियल कोड मार्क लगाएगा और इसके साथ अपना दस्तखत करके और ये उसके बाद बैलेट पेपर को एहतियात से काउंटर फाइल से अलग करेगा। अलग करने के बाद बैलेट पेपर के पुष्ट पर ये बैलेट पेपर है, फॉर एग्जांपल ये बैलेट पेपर है और ये उसने अलग कर लिया काउंटर फाइल से। अब प्रिजाइडिंग अफसर इसके पीछे भी साइन करेगा बैलेट पेपर के पीछे और बैलेट पेपर के जो है पुष्ट पर भी ऑफिशियल कोड मार्क ये ऑफिशियल कोड मार्क
लगाएगा اور سائن کر کے اپیشل کوڈ مارک لگائے گا. یہ چیز لازمی ہے. اس اگر بیلٹ پیپر کے پشت پر اپیشل کوڈ مارک اور سائن نہ ہو تو وہ ووٹ جو ہے وہ ایکسکلوڈیڈ ہوتا ہے, ریجیکٹ ہوتا ہے, وہ گنتی میں شمار نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر جو ہے وہ ووٹر کو بیلٹ پیپر فولڈ کرنے کا طریقہ بھی بتائے گا. وہ اس کو بتائے گا کہ بیلٹ پیپر کو بالکل سیدھا اس طرح فولڈ کر کے, ٹھیک ہے, اور یعنی اس وقت فولڈ کر کے جب وہ ووٹر جو ہے اس بیلٹ پر پیپر پر نو خانوں والا مور جو ہے وہ اپنی پسندیدہ کینڈیڈیٹس کے انتخابی نشان پر نو خانوں والا مور لگائے گا. اس کے بعد اس کو فولڈ کرنے کا طریقہ کہ اس طرح بیلٹ پیپر کو فولڈ کرنا ہے اور پھر اس طرح, ٹھیک ہے, اور پھر بیلٹ باکس میں ڈالنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ طریقہ جب اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر سمجھا دے گا اور اس کو یہ نو خانوں والا مور اور اس پہ سائی لگا کر کے ووٹر کو دے گا. ووٹر اس کے بعد ووٹنگ اسکرین کے پیچھے آئے گا. ووٹنگ اسکرین کے پیچھے یہاں اپنے پسندیدہ کینڈیڈیٹس کے انتخابی نشان پر مور لگائے گا. مور لگانے کے بعد جو ہے وہ بیلٹ پیپر کو فولڈ کر کے اور یہاں پرنٹ میں آ کے بیلٹ باکس میں ڈالے گا. اس کے بعد ووٹر جو ہے وہ اپنا شناخت کارڈ اور یہ نو خانہ والا مور جو ہے واپس اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر کے حوالے کرے گا اور اس کے بعد ووٹر باہر چلا جائے گا. اور اب ہم آتے ہیں کہ پریکٹیکلی طور پر کاؤنٹر فائل کو کس طرح فل کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب ہم چلو چلتے کاؤنٹر فائل کو کس طرح فل کرتے ہیں. پیارے ویورز, اب ہم آتے ہیں اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر کی جو ذمہ داری ہے کاؤنٹر فائلز کو پور کرنا. اب ہم پریکٹیکلی طور پر اس کاؤنٹر فائل کو فل کرتے ہیں کہ کس طرح اپنے کاؤنٹر فائل کو فل کرنا ہے. فار ایگزامپل یہ ہے بیلٹ پیپر کا کاؤنٹر فائل کا حصہ. اس کو کس طرح فل کرنا ہے. سب سے پہلے یہاں پر لکھا ہے نمبر اور نام کونسل. یہاں پر اس کونسل کا نمبر اور نام لکھنا ہے. فار ایگزامپل اس کونسل کا نمبر جو ہے 6 ہے, ٹھیک ہے, اور پرزی میں نمبر لکھ رہا ہوں. اور اس کونسل کا نام ہے اگر یہ کاؤنٹر فائل آپ اردو میں فل کرنا چاہتے ہو بھی فل کر سکتے ہو, انگریزی میں فل کرنا چاہتے ہو بھی فل کر سکتے ہو. اور اس کا جو ہے فار ایگزامپل اس کونسل کا نام ہے اپوزئی, ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پر واٹ کا نام اور نمبر. واٹ کون سا ہے, اس واٹ کا نام فار ایگزامپل اب میں لکھنا چاہتا ہوں کلی ساکی. اور نمبر کون سا ہے اس واٹ کا نمبر 2 ہے. اس کے بعد یہاں پر سینائسی نمبر, ووٹر کا سینائسی نمبر لکھنا ہے. فار ایگزامپل میں ایک نمبر فرضی نمبر یہاں ڈال رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو اس ووٹر کی سینائسی نمبر آپ نے یہاں ڈالنے ہیں. اور اس کے بعد یہاں اس خانے میں اس شمارتی بلاک کوڈ کا نمبر لکھنا ہے جو بھی ہو. فار ایگزامپل میں ایک فرضی لکھنا چاہتا ہوں, یہ اس شمارتی بلاک کا کوڈ کا نمبر لکھنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے انتخابی فہرست میں نمبر شمار رائے دہندگان یعنی ووٹرز کا انتخابی فہرست میں اس کا سیریل نمبر کون سا تھا. فار ایگزامپل اس کا سیریل نمبر ہے 9. اور اس کے بعد یہاں پر نشان انگوٹھا جو ہے ووٹرز کے انگوٹھے کا نشان ہے. اگر میل ہو تو اس کے بائیں ہاتھ کا انگوٹھا لگے گا, اگر فیمیل ہو تو فیمیل کے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا لگے گا. یہاں پر نیکسٹ لکھا ہوا ہے دستخط پریزائڈنگ افسر. تو پریزائڈنگ افسر جو ہے اس نے یہ اختیار اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر کو دیا ہوا ہے, تو لہٰذا یہاں پر اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر کی سائن ہوگی.
اس کے بعد جو ہے اسی کے ساتھ جو ہے اس نے ناؤ جو ہے وہ آفیشیل کوڈ مارک لگانا ہے سرکاری مور. یہ سرکاری مور ہے، ہر مور کے اپنا مخصوص نمبر ہوتا ہے. اس آفیشیل کوڈ مارک کو اس نے یہاں پہ کاؤنٹر فائل کے فرنٹ سائڈ پہ اس نے لگانا ہے. کاؤنٹر سائڈ کے فرنٹ سائڈ پہ اس نے آفیشیل کوڈ مارک یہ مور سٹیمپ لگا لیا. اس کے بعد جو ہے وہ احتیاط کے ساتھ اس کاؤنٹر فائل کو سے بیلٹ پیپر کو علیحدہ کر لے گا. جب اس نے بیلٹ پیپر کو کاؤنٹر فائل سے علیحدہ کر لیا، فار ایگزامپل یہ ہے بیلٹ پیپر، اور بیلٹ پیپر کی پشت جو ہے یہ فار ایگزامپل بیلٹ پیپر ہے، بیلٹ کے پیپر کے پشت پر بھی اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر نے جو ہے یہ آفیشیل کوڈ مارک جو ہے اس اسٹیمپ کو لگانا ہے. یہ لگا لیا اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنا سائن کر لے. تو یہ کاؤنٹر فائل کو پر کرنے کا مکمل ڈیٹیل میں طریقہ میں نے بتا دیا. میرے ساتھ نیکسٹ ویڈیو پر چلے. فارم نمبر 16 اور 17 کو کس طرح فل کرنا ہے اس پہ چلتے ہیں. تھینکس.